बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 27 जुलाई 2021 है और आज दिन है मंगल का। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और मालूमात आपके सामने रखेंगे। अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान का शदीद मुहासरा जारी है, ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ और हमले भी जारी हैं। अफ़गान तालिबान को वक्फे से फतूहात मिल रही हैं। अफ़गान तालिबान को जो आज ताज़ा तरीन फ़तह मिली है, इसमें अफ़गानिस्तान का सूबा नूरिस्तान है, जहाँ पर तालिबान ने शदीद मुहासरा कर रखा था। यहाँ का डिस्ट्रिक्ट है बर्ग मताल, जिसे तालिबान ने फ़तह कर लिया है। ये ज़िला काफ़ी अहमियत का हामिल है। काबुल फ़ौज के लिए यहाँ पर गढ़ हुआ करता था। काबुल फ़ौज का शदीद मुहासरा था। मुआशी तौर पर भी ये ज़िला इंतहाई अहमियत का हामिल है, लेकिन अफ़गान तालिबान ने काफ़ी दिन मुहासरा किया, जिसके बाद काबुल फ़ौजी सरेंडर हो गए। 80 से ज़ायद काबुल फ़ौजी सरेंडर हुए हैं, जबकि दीगर फ़ौजी भागे भी हैं और कुछ ज़ख्मी भी हुए हैं। अफ़गान तालिबान को यहाँ पर 10 से ज़ायद टैंक हासिल हुए हैं। दीगर असलहे में और माल गनीमत में रेंजर गाड़ियाँ भी शामिल हैं। तो अफ़गान तालिबान को आज की जो बड़ी फ़तह मिली है, यह अफ़गानिस्तान के सूबे नूरिस्तान से मिली है, जो कुनड़ के साथ मुल्हिका है, और इससे सूबे पर तालिबान की गिरफ्त मजबूत हो रही है। और अफ़गान तालिबान ने कुनड़ के अंदर भी कार्रवाइयाँ बढ़ा रखी हैं। वहाँ पर भी तालिबान को रोज़ाना कामयाबियाँ मिल रही हैं। तो इस एतबार से एक बड़ी फ़तह है जो तालिबान को हासिल हुई है। इसके अलावा नाज़रीन, तालिबान ने सूबा कंधार के अंदर भी मुहासरा और लड़ाई शदीद कर रखी है। यहाँ पर भी तालिबान ने मज़ीद चेक पोस्टों पर कब्ज़ा किए हैं और काबुल फ़ौजी यहाँ से फ़रार हो गए हैं। कंधार के अंदर भी कंधार का जो डिस्ट्रिक्ट है, जो वस्त जो वहाँ का कैपिटल है, मरकज़ी शहर है, वहाँ पर भी तालिबान की आमद व रफ्त में इजाफ़ा हो रहा है। यहाँ तक कि जो स्पेन बोल्दक के अंदर है, कंधार में जो हाईवे है, वहाँ पर तालिबान की पेट्रोलिंग भी एलानिया जारी है। काबुल फ़ौजें ऑपरेशन नहीं कर पा रही हैं और ना ही फ़िज़ाई ऑपरेशन के ज़रिए से तालिबान के ख़िलाफ़ कोई बमबारी कंधार के अंदर करने की जुर्रत हो रही है। इसके अलावा नाज़रीन, अफ़गान तालिबान ने सूबा हिलमंद के अंदर भी मुहासरा कर रखा है। यहाँ का डिस्ट्रिक्ट नादे अली है, जहाँ पर तालिबान ने आज एक हेलीकॉप्टर भी मार गिराया था। यहाँ पर तालिबान का मुहासरा कामयाब रहा है। 5 कमांडर तालिबान के सरेंडर हुए हैं। इनकी वीडियो भी तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने ट्विटर अकाउंट पर जारी की है कि काबुल फ़ौज के कमांडोज तालिबान के सामने हथियार डालकर हिलमंद के अंदर सरेंडर हुए हैं। इसके अलावा नाज़रीन, एक और जो बड़ी खबर सामने आ रही है, वो है अफ़गानिस्तान का जो कैपिटल है काबुल, यहाँ का जो डिस्ट्रिक्ट है सरोबी, यहाँ पर अफ़गान तालिबान ने एक बड़ा हमला किया है, जिसके नतीजे में तालिबान के हाथों 5 काबुल फ़ौजी हलाक हुए हैं और चेक पोस्टों पर कब्ज़ा कर लिया गया है, जबकि यहाँ से असलहा भी बरामद हुआ है और तालिबान का कोई मुजाहिद यहाँ पर शहीद नहीं हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि अफ़गान तालिबान की जो पेशकदमी है या अफ़गान तालिबान का जो हमला है, वो आगे बढ़ रहा है। काबुल का डिस्ट्रिक्ट सरोबी के अंदर तालिबान की फतवाहत का बढ़ना, तालिबान के कब्ज़े का होना और काबुल कमांडोज का मारा जाना, ये इस बात की अलामत है कि अफ़गान तालिबान काबुल की तरफ है, काबुल सिटी की तरफ है, पेशकदमी कर रहे हैं। और काबुल के अंदर जो सदारती महल है, काबुल एयरपोर्ट है और दीगर जो हसास तंसीबात हैं, वो तालिबान की पहुँच में आ रही हैं और तालिबान जल्द उन पर कब्ज़ा भी कर लेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, एक और बड़ी खबर पर बात कर लेते हैं, जो काबुल के मुआशी नुकसान के हवाले से है। काबुल हुकूमत को तालिबान के हाथों जहां मैदान जंग के अंदर फ़ौजी नुकसान हो रहा है, फ़ौजी तौर पर तालिबान की पोजीशन मजबूत और मुस्तहकम हो रही है, वहीं तालिबान ने काबुल को मुआशी तौर पर भी कंगाल करके रख दिए है। काबुल की मुआशी शहरगें काट दी हैं तालिबान ने। नाज़रीन, एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि अफ़गान तालिबान ने जो सरहदी इलाकों पर कब्ज़ा किया है, जिसमें इस्लाम किला है, तुरगंडी है, अबू नसर फराही है, स्पेन बोल्दक कंधार के अंदर है, आई खानम है ताजिकिस्तान के साथ है, और दंद बतन है, शेर खान बंदर ताजिकिस्तान के साथ है। ये वो अहम पोस्ट हैं, अहम गुजरगाहें हैं, अहम तिजारती रूट्स हैं जिन पर तालिबान का कब्ज़ा है। कुल 12 तिजारती रूट्स हैं अफ़गानिस्तान के पड़ोसी मुल्कों के साथ तिजारत के लिए, जिनमें से 6 तालिबान के कब्ज़े में हैं और बाकी 6 काबुल हुकूमत के पास हैं। लेकिन काबुल हुकूमत से वो भी तालिबान के कब्ज़े में जाने वाली हैं, क्योंकि तालिबान का मुहासरा है और तालिबान की वहाँ पर कार्रवाइयाँ हैं, और जिसकी वजह से वहाँ पर तिजारत उस तरह से नहीं हो पा रही है। तो काबुल हुकूमत ने ख़ुद रिपोर्ट नशर की है, शाया की है कि 2.7 अरब अफ़गानी पैसों का नुकसान हुआ है
کابل حکومت کو اور کابل فوج کو جو طالبان نے ان کی معاشی شہرگوں پر یا معاشی جو شاہراہیں ہیں، گزرگاہیں ہیں، کسٹم کی جو پوسٹ ہیں، ان پر قبضہ کیا ہے۔ افغان طالبان کی یہ جو فتوحات ہیں، ان کے ذریعے سے کابل کو جو ریونیو ملتا تھا، کابل کو جو آمدنی ملتی تھی، وہ ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ تو افغان طالبان کی ان فتوحات سے، افغان طالبان کے ان قبضوں سے طالبان کو مالی طور پر کافی فائدہ ہوا ہے اور طالبان مالی طور پر مضبوط ہوئے ہیں، مستحکم ہوئے ہیں۔ یہی وجہ ہے ناظرین کرام، کابل حکومت چیخ و پکار کر رہی ہے کہ طالبان نے ہماری معاشی آمدنی کے راستے بند کر دیے ہیں، ہمیں جو پیسے ملتے تھے وہ پیسے اب ہمیں نہیں مل رہے ہیں، لہٰذا اب ہم افغانستان کے اندر حکومت کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ معاشی جو پروجیکٹ تھے، ترقیاتی جو پروجیکٹ تھے، وہ پہلے ہی روک دیے گئے ہیں، اور افغانستان کے اندر جو کابل حکومت کے ساتھ جو فوجی ہیں، پولیس اہلکار ہیں، سرکاری اہلکار ہیں، ان میں سے بھی بہت سے لوگوں کو کئی مہینوں کی تنخواہیں بھی ادا نہیں کی گئی ہیں۔ لیکن طالبان کے صحافی اور ذرائع کہتے ہیں کہ کابل حکومت کے پاس اتنا پیسہ ہے، اتنی آمدنی ہے کہ اگر یہ عیاشیوں میں خرچ نہ کریں، اگر یہ کرپشن کی نظر نہ کریں، اگر یہ لوٹ مار کر کے بیرون ملک اپنا پیسہ، افغانستان کی عوام کا پیسہ منتقل نہ کریں، تو شاید ان کو کسی بھی طرح کی پیسے کی کمی محسوس نہ ہو، اور افغانستان کی عوام بھی جو بھوک سے نڈھال ہے، جہاں ان کی معاشی طور پر ان کو کنگال کیا گیا ہے، ان کی حالت بھی بہتر ہو جائے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، افغان طالبان کے لیے ایک بڑی فتح ہے کہ کروڑوں ڈالر طالبان کو ریونیو مل رہا ہے، آمدنی مل رہی ہے۔ افغان طالبان کو جو پیسہ مل رہا ہے، افغان طالبان اسے افغانستان کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کر رہے ہیں۔ پچھلے 2 ماہ کے اندر افغان طالبان نے کئی 100 کلومیٹر کی جو شاہراہیں ہیں، سڑکیں ہیں، انہیں بھی بنا دیا ہے، جبکہ ہسپتال اور سکول بھی طالبان تعمیر کر رہے ہیں۔ عوام کی صحت پر بھی پیسہ خرچ ہو رہا ہے۔ تو افغان طالبان کی آمد سے افغانستان کے عوام بھی خوش ہیں اور افغانستان کے تاجر بھی خوش ہیں، کیونکہ طالبان کرپٹ نہیں ہیں، طالبان کرپشن نہیں کرتے، بددیانتی نہیں کرتے، تجوریاں نہیں بھرتے، منی لانڈرنگ نہیں کرتے، اور عوام کا پیسہ لوٹ کر اپنی عیاشیوں پر خرچ نہیں کرتے ہیں۔ اب ناظرین کرام، بات کر لیتے ہیں ایک اور بڑی خبر کی جو افغانستان سے سامنے آ رہی ہے۔ افغان طالبان کے قائدین کے بچے بھی اور ان کے لڑکے بھی جنگ کے اندر حصہ لے رہے ہیں۔ جی ہاں ناظرین کرام، افغان طالبان کی جو سیاسی قیادت ہے، مذہبی قیادت ہے، ان کے بچے بھی، ان کے لڑکے بھی اور ان کی اولاد بھی میدان جنگ کے اندر مورچے سنبھالے ہوئے ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ طالبان کے سینئر لیڈر ہیں، طالبان کی مذاکراتی ٹیم کے رکن بھی ہیں، اور ان کو 14 سال امریکہ نے کیوبا کے اندر گوانتا نامو بے جیل کے اندر بھی قید رکھا تھا۔ ان کا نام ہے مولوی محمد نبی عمری۔ ان کو افغان طالبان کا سینئر قائد مانا جاتا ہے۔ اس وقت آپ سکرین کے اندر بھی ان کی تصویر دیکھ رہے ہیں، یہ ہیں مولوی محمد نبی عمری، جنہوں نے 14 سال گوانتا نامو بے کے اندر گزاری ہے، اور ان کی زیادہ تر زندگی جہاد کے اندر گزری ہے۔ ان کے بیٹے ہیں جن کا نام عبدالحق عمری ہے، یہ میدان جنگ کے اندر موجود تھے۔ خوست افغانستان کا صوبہ ہے جہاں پر وہ دشمن کے خلاف لڑائی کر رہے تھے، لیکن ان کو اللہ کی طرف سے شہادت کا رتبہ ملنا تھا، تو یہ شہید کر دیے گئے ہیں۔ ان کی تصویریں آپ اس وقت ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ عبدالحق عمری یہ طالبان کے سینئر قائد، سینئر لیڈر مولوی محمد نبی عمری کے بیٹے ہیں، جن کو میدان جنگ کے اندر شہید کیا گیا ہے اور ان کو شہادت کا رتبہ ملا ہے۔ اس پر افغان طالبان کے تمام صحافی اور افغان طالبان کے عہدیدار اور ذمہ دار ٹویٹر اکاؤنٹ پر اور دیگر جگہوں پر انہیں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، اور ان کی شہادت کو اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہونے کی دعائیں دے رہے ہیں، اور ان کے درجات کی بلندی کی دعائیں کر رہے ہیں کہ، اور دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے جو قائدین ہیں ان کے بچے عیاشیاں نہیں کرتے، جس طرح سے حامد کرزئی، اشرف غنی، عبداللہ، عطا نور اور دیگر جو افغانستان کے کٹپوتی حکمران ہیں، ان کے بچے جس طرح سے یورپ کے اندر عیاشیاں کرتے ہیں، لیکن ہمارے جو قائدین ہیں ان کے بچے میدان جنگ کے اندر موجود ہیں، فرنٹ لائن پر موجود ہیں، صف اول میں موجود ہیں، اور شہادت کے رتبے بھی حاصل کر رہے ہیں۔ افغان طالبان کی جانب سے جو اشرف غنی کا بیٹا ہے، اس کی تصویر بھی نشر کی گئی ہے کہ وہ کس طرح سے پرائیویٹ جیٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، بزنس کلاس کے اندر بیٹھ کر امریکہ جاتا ہے، پیرس جاتا ہے، برلن جاتا ہے، لندن جاتا ہے، عیاشیاں کرتے ہیں۔ لیکن دنیا کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں اور افغان عوام کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے جو قائدین ہیں، ہمارے جو لیڈر ہیں،
ان کے بچے میدان جہاد کے اندر صف اول میں موجود ہیں۔ نہ صرف مولوی محمد نبی عمری کے بیٹے نے شہادت حاصل کی ہے، بلکہ افغان طالبان کے دیگر جو قائدین ہیں ان کے بچے بھی میدان جنگ کے اندر موجود ہیں، اور ان کو بھی شہادتیں مل رہی ہیں، اور وہ بھی دشمن کو ناکو چنے بھی چبوا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، افغان طالبان کی سیاسی قیادت کے اندر کوئی بھی اور مذہبی قیادت کے اندر کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس نے میدان جنگ کے اندر جہاد میں حصہ نہ لیا ہو، یا جس کو زخم نہ لگے ہوں، یا جس کو قید کی صعوبتیں برداشت نہ کرنی پڑی ہوں۔ ملا عبد الغنی برادر پاکستان کے اندر کئی سال قید رہے، اور اسی طرح سے جو افغان طالبان کے دیگر جو قائدین ہیں جن کی داڑیاں سفید ہو گئی ہیں، یہ بھی جہاد کے اندر زخمی بھی ہوتے رہے ہیں اور یہ بھی قید بھی ہوتے رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ مشقت کرتے ہیں، جب آپ قربانی دیتے ہیں، جب آپ تکلیفیں برداشت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی قربانیوں کو قبول کرتا ہے، دیکھتا ہے اور آپ کو نتیجہ دکھاتا ہے۔ یہی وجہ ہے ناظرین کرام، اللہ کا فرمان بالکل بجا ہے، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، کہ انسان جو کچھ کرتا ہے اس کو وہی کچھ ملتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر جو قربانیاں طالبان دے رہے ہیں، یقیناً ان کو ان کا ثمرہ مل رہا ہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، جو عبدالحق کے جو عمری شہید ہوئے ہیں، اللہ ان کے درجات بلند کرے، اور افغان طالبان کے قائدین کا یہ جو جذبہ ہے، اسی جذبے کی وجہ سے وہ افغانستان کے حکمران بن رہے ہیں اور جنگ جیت رہے ہیں۔ اس ویڈیو کے حوالے سے ناظرین کرام جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ کو بھی فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔